کے سعادت کی بات ہے آج کی اس خوبصورت محفل میں, وہ محفل جو ایک ایسی ہستی جو ہم بچپن سے ایسا نام سنتے آ رہے تھے کہ ان جیسا شاید ہی کوئی شاعر کوئی دانشور پیدا ہوا ہوگا اب تک, تو ان کے اعزاز میں ان کی یاد میں اس محفل میں مجھے ان کا کلام پڑھنا ہو میں کبھی سوچا نہیں تھا. جب ایوب اولیا صاحب نے مجھے یہ حکم دیا کہ اب اپنے ایک دو غزلیں ان کی پڑھنی ہیں تو میں نے کہا کیسے ممکن ہے میرے لیے. مہدی حسن صاحب گاتے ہیں, نور جہاں صاحب گاتے ہیں, بڑے بڑے جو اعلیٰ قسم پائک کے گلوکار ہیں انہوں نے گایا ہوا, تو میں وہاں کیسے گاؤں گا. بہرحال انہوں نے مجھے حوصلہ دیا تو میں نے ان سے ایک گنجائش لے لی کہ میں چونکہ میں نے موسیقی سیکھی نہیں ہے باقاعدہ, تو مجھے پھر اپنے انداز سے اس غزل کو گانا ہے, تو ان شاء اللہ کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کو پسند آئے. تو محترم فیض صاحب کی یاد میں انہیں کا ایک شعر عام روٹین سے ہٹ کے اس سے آغاز کرتا ہوں, انہیں کی نظر کرتا ہوں کہ اس جگہ پہ ہم جیسے آپ اکٹھے ہوئے ہیں تو آپ فرماتے ہیں کہ کر رہا تھا غم جہاں کر رہا تھا غم جہاں کا حصہ آج تم یاد بے حساب آج تم یاد بے حساب آئے کچھ کچھ شراب آئے کچھ کچھ شراب آئے اس کے بعد جو عذاب آئے بام مینا سے ماہ بام مینا سے مہت اترے دست ساقی میں آفتاب آئے دست ساقی میں آفتاب ہر رگے خون میں پھر چرا ہو ہر رگے خون میں پھر چرا ہو سامنے پھر بے نقاب سامنے پھر بے نقاب سامنے پھر بے نقاب عمر کے دل کو نظر
उम्र के हर वर्क पे दिल को नजर तेरी मेरो वफा के तेरी मेरो वफा के आए कुछ कर रहा था गमे जहां का हिस्सा आज तुम याद में आज तुम याद बेहिसाब आए आज तुम याद बेहिसाब आए न गए तेरे गम की सरदारी न गई तेरे गम की सरदारी दिल में यूं रोज इंकलाब जल उठे बज़्म जल उठे बज़्म गैर के दरबान जब भी हम खाना खराब आए जब भी हम खाना खराब आए इस तरह अपनी खामोशी गूंजी इस तरह अपनी खामोशी गूंजी गोया हर संत से जवाब गोया हर संत से जवाब आए कुछ कुछ शराब फैज तेरा सरबसर मंजिल फैज तेरा सरबसर मंजिल हम जहां पहुंचे कामयाब हम जहां पहुंचे कामयाब हम जहां पहुंचे कामयाब आए कुछ अब्र कुछ शराब उसके बाद